بدھائیاں دیتا ہوں اور بڑی ہی خوشی کا دن آج ہمارے لیے ہے کہ آج ہمارا دیش آزاد ہوا تھا اور میں اس خوشی کے پل میں خوشی کے ساتھ تمام دیش واسیوں کو بہت بہت بدھائی دیتا ہوں اور میڈیا کو بھی بدھائی دیتا ہوں کہ وہ ایک بہتر کوریج کرتے ہیں۔ میری امن اور چین کے لیے، اس بھارت ورش کی خوشی کے لیے اور بھائی چارہ قائم رہے اس کے لیے بھی میں دعا کرتا ہوں۔ اور ایک بار پھر سے آج سوتنترا دیوس کی اپلکش میں سوتنترا دیوس کی مبارکباد میں پیش کرتا ہوں۔